اعلیٰ حضرت سے سیکھو اختلاف کا طریقہ۔ اہل سنت کے علماء میں پہلے بھی فقہی اختلافات تھے، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوا جیسا آج کل ہم دیکھ رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے آپ کے خلفاء نے کئی مسائل میں اختلاف کیا، لیکن آپ نے کبھی اس وجہ سے ان پر شدت نہیں فرمائی، اور نہ ہم ان کے مابین ہوئے اختلافات کی وجہ سے کسی کو بھلا برا کہہ سکتے ہیں، کیونکہ فقہا کا اختلاف رحمت ہے۔ مثال کے طور پر حضرت علامہ مفتی مطیع الرحمان صاحب قبلہ لکھتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے عورتوں کو مزار پر جانا مطلقاً ناجائز لکھا ہے، جبکہ خلیفہ اعلیٰ حضرت مولانا برہان الحق جبل پوری نے ایک مفصل فتویٰ رسالے کی شکل میں لکھا کہ عورتوں کا مزار پر جانا جائز ہے، اور اس رسالے کو اعلیٰ حضرت نے ملاحظہ بھی فرمایا اور استدلال میں جہاں کمی تھی اس کی تصحیح بھی فرمائی۔ سبحان اللہ، اعلیٰ حضرت حضور صدر الشریعہ، حضرت بحر العلوم فیض ملت، حضور تاج الشریعہ، صاحب وقار الفتاوی مفتی خلیل خان برکاتہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ مجمعین کا یہ موقف ہے کہ عورتوں کا مزار پر جانا جائز نہیں، اور فتاوی بریلی شریف وغیرہ میں بھی یہی لکھا ہے، لیکن اس کی وجہ سے برہان ملت علیہ رحمہ کو برا بھلا کہنا یا ان کے لیے نازیبہ الفاظ کا استعمال کرنا بالکل ناجائز اور حد سے تجاوز ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو محتاط بنائے اور سلیقہ اکابرین عطا فرمائے، آمین۔ Oh, my God.